اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلك بلاء من ربكم عظيم صدق الله العلي العظيم بلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھ لیجیے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد بارك وسلم وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى ال اصحاب. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کا بے حد و بے حساب شکر اس کی اس عظیم نعمت پر کہ اس نے ہمیں آج سے 70 سال پہلے ایک عظیم آزادی کی نعمت سے سرفراز فرمایا. ایک آزادی جو مکمل آزادی تھی ہر معنی میں, ہر صحیح مثبت اور مقدس معنی میں آزادی تھی, وہ آزادی ہمیں عطا فرمائے. ہمارے دین کی آزادی, ہمارے نظریے کی آزادی, ہماری تعلیم کی آزادی, ہمارے کلچر کی, ثقافت کی, تہذیب کی آزادی ہمیں عطا فرمائے, جس کے بعد ہم اس قابل ہو گئے اور یہ ممکن ہو گیا ہمارے لیے کہ ہم اپنے تمام اقدار کو, اپنی تہذیب کو, اپنی ثقافت کو زندہ کر سکیں اور اپنے دین پر, اپنے نظریے پر, اپنی فکر پر آزادی سے عمل پیرا ہو سکے. یہی نعرہ لگا تھا, یہی وعدہ کیا گیا تھا, یہی کمٹمنٹ تھی, اسی کے مطابق ہمیں اللہ نے ہماری جھولی میں یہ آزادی ڈال دی. اس پر جتنا شکر ادا کریں کم. آزادی قوموں کی زندگی میں اور افراد کی زندگی میں آزادی سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں. اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کی قدر, اس کی اہمیت وہی لوگ جانتے ہیں جن کو یہ حاصل ہے, اور جو اس کو برتتے ہیں اور جو اس کا حق ادا کرتے ہیں, جو اس کے تقاضے پورے کرتے ہیں وہی جانتے ہیں. جن کو یہ نعمت حاصل نہیں یا جو اس کی قدر نہیں جانتے, انہیں کیا پتہ آزادی کیا ہے, ان کو کوئی فائدہ نہیں. آزادی ہو ان کے پاس یا نہ ہو, آزاد رہیں یا غلام, برابر ہے. تو آزادی اتنی بڑی نعمت ہے. آج دنیا اپنا سفر کرتے کرتے بہت آگے تک آ گئی ہے. ہم کئی ہزار سال پیچھے اپنی تاریخ رکھتے ہیں. یہ انسانیت کا قافلہ آج سے ہزاروں سال پہلے بھی آزادی کی قدر کو جانتا تھا. آزادی ایسی نعمت ہے کہ جب انسان کا شعور اتنا ڈیولپ نہیں ہوا تھا, جب یہ ایسے جدید علوم نہیں تھے, جب یہ مشینری نہیں تھی, اس وقت بھی دنیا جس کے لیے الگ الگ ناموں سے جس دور کو یاد کرتی ہے, اس وقت بھی آزادی کی نعمت ایک بہت بڑی نعمت تھی. ذرا غور فرمائیے, قوم بنی اسرائیل کی آزادی, قرآن مجید نے اس کا بار بار ذکر کیا اور اس کو کتنی عظیم نعمت کے طور پر پیش فرمایا. آزادی ہے پاگل, چاہے ہزار سال پہلے کی بات ہو, ہزاروں سال پہلے کی بات ہو, یا آج کے اس دور کی بات ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہمارے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے آزادی کی اس نعمت کا ذکر کیا اور ان کو یاد دلایا کہ یاد کرو اس کو, یاد کرو اس کو. فرمایا اذ قال موسیٰ لقومہ اذکروا نعمت اللہ علیکم, جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ یاد کرو اللہ کی نعمت کو اپنے اوپر. وہ نعمت کیا تھی جس کو یاد رکھنے کا حکم دیا جا رہا ہے, اور ایک پیغمبر, اللہ کا ایک پیغمبر دے رہا ہے, اللہ کا نبی اس کا حکم دے رہا ہے, اللہ کی طرف سے یہ ارشاد ہے یاد کرو اس نعمت کو. وہ نعمت کیا تھی؟ فرمایا اذ انجاکم من آل فرعون, جب تمہیں آزادی دی گئی آل فرعون سے. دیکھا آپ نے آزادی کتنی بڑی نعمت ہے. اتنی صدیوں پہلے, اتنے ہزاروں سال پہلے بھی اس کی قدر کی جاتی تھی, کروائی جاتی تھی, اس کو یاد رکھا جاتا تھا. فرمایا یاد کرو اس نعمت کو, اذکروا نعمت اللہ علیکم,
یہ تم پر اللہ کی نعمت ہے. انجاکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب, جب وہ فرعون آل فرعون تم پر بدترین عذاب مسلط کرتا تھا اور تمہیں بدترین عذاب سے دوچار کرتا تھا, یذبحون ابناءکم اور تمہارے بیٹوں کو وہ ذبح کرتے تھے, ویستحیون نساءکم تمہاری عورتوں کو چھوڑ دیتے تھے, وفی ذلکم بلاء من ربکم عظیم اور یاد کرو اس میں کتنی بڑی آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے. اب اس سے آزاد ہو گئے تم, فرعون سے, آل فرعون سے, ظلم سے, بربریت سے آزاد ہو گئے. کوئی تقریباً 200 سال تک یہ بنی اسرائیل آل فرعون کے قبضے میں ایسے پسے ہوئے تھے کہ نہ دین آزاد, نہ ان کی آئیڈیالوجی آزاد, نہ ان کی ثقافت آزاد, نہ ان کا کلچر آزاد, نہ کچھ کوئی چیز آزاد نہیں. بس وہ ان کے بالکل سر سے پیر تک اور ظاہر سے باطن تک, باطن سے ظاہر تک پوری طرح غلامی میں جکڑے ہوئے, کوئی چیز آزاد نہیں. اور پھر اس کے اوپر ان کا ظلم, ان کی آل فرعون کا ظلم, ان کی بربریت, ان کو مارنا, کاٹنا, پیٹنا, ان کو بیگار میں رکھنا, ان سے کام لینا, انہیں ذلیل کر کے رکھنا, ان کی عصمت دریاں, ان کی عورتوں کی عصمت دریاں کرنا, اور ان کو گاجر مولی کی طرح کاٹ کے پھینکنا, جانوروں سے بھی زیادہ بدتر سلوک کرنا, یہ سب چل رہا تھا. پسی ہوئی تھی ایک قوم, پھر آزادی ملی, اللہ کا نبی آیا, ان کو وہاں سے لے گئے. ضروری تھا کیونکہ اس قوم سے ایک کام لینا تھا, اس قوم کو کے ایک مشن حوالے کیا گیا تھا, اس کو ایک رول ماڈل بننا تھا. اس زمانے میں, اس وقت یہ قوم یہ دنیا کی سب سے عظیم قوم تھی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انی فضلتکم علی العالمین, دیکھو میں نے تمہیں سارے عالموں پہ فضیلت دی تھی. انی فضلتکم علی العالمین, یہ قوم اس وقت اس مقام پر فائز تھی. اب وہ قوم چلی گئی کہاں, کافروں کے, ظالموں کے شکنجے میں, غلامی کی زنجیروں میں, ذلت کی پستیوں میں. تو یہ قوم رول ماڈل کیسے بن سکتی؟ اس پر, اس کو جو اعزاز دیا گیا, اس کے سر پہ جو تاج سجایا گیا, وہ کیسے نمایاں ہو سکتا ہے اور اس کے مطابق کیسے یہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. آزادی ضروری ہے, ظالموں کا خاتمہ ضروری ہے, اور ایسی آزادی کہ جہاں یہ اپنے تمام تر اقدار پر, اپنے نظریے پر, اپنی فکر پہ پوری آزادی کے ساتھ بغیر کسی قدغن کے عمل کر سکے. چنانچہ وہاں سے انہیں پھر یہاں ملک شام میں لا کے بسایا گیا, اور پھر اس کے بعد یہاں انہیں یہ کردار دیا گیا. اللہ نے یہیں اسی سفر کے دوران پہ کتاب نازل کی, وہ کہا اس پہ عمل کرو, دنیا کو یہ پیغام پہنچاؤ. یہ تھا وہ سلسلہ آج سے ہزاروں سال پہلے. اور دیکھیے پھر ایک اور امت کا دور آیا. بنی اسرائیل کا دور ختم ہو گیا, انہوں نے اپنی آزادی کا حق ادا نہیں کیا, وہ نہ شکرے قرار پائے, انہوں نے نافرمانیاں کی, زمین پہ ظلم کیا, انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی قدر نہیں کی. اللہ نے ان کے سر سے عزت کا تاج اتار لیا اور فرما وہ ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ, اللہ ان پر ذلت و مسکنت مسلط کر دی اور اللہ کا غضب ان کے اوپر چھا گیا, وہ اللہ کے غضب کے لائق ہو گئے. یہ فرما دیا ان کے لیے, اب ان کے لیے کوئی عزت نہیں. تو اس کی جگہ اللہ نے ایک اور قوم پیدا کی, ایک امت, اس امت کا نام ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک امت آئی اور اس امت کے سر پہ وہ تاج رکھ دیا, وہ ساری عزتیں, کرامتیں, شرافتیں, بزرگیاں جو ساری پہلے امتوں کے لیے مخصوص کی گئیں, وہ سب ایک تاج کی شکل میں سجا کے, بنا کے, تیار کر کے امت محمد کے سر پہ رکھ دیا گیا. سب کی ساری عزتوں, شرافتوں کا حامل اس امت کو قرار دے دیا. فرما کنتم خیر امت اخرجت للناس, اب تم بہترین امت ہو, ساری امتوں میں بہترین امت تم. تو جب آپ بہترین امت ہیں تو اب وہ رول ماڈل جو پہلے اور لوگوں کے ذمے تھا وہ آپ کو ادا کرنا ہے.
وہ فریضہ جو پہلے اور لوگوں کے کندھے پہ تھا وہ آپ کے کندھے پہ آ گیا. اب آپ کو اس زمین پر, اس دھرتی پر, اللہ کی زمین پر وہ کردار ادا کرنا ہے کہ جس کے ذریعے سے اللہ کے احکام و فرامین ایک ماڈل کی شکل میں, ایک پریکٹس کی شکل میں, عملی شکل میں دنیا کے سامنے آشکارا ہو سکے, ایک نظام برپا ہو, ایک تہذیب وجود میں آئے, ایک ثقافت, ایک کلچر دنیا کے سامنے, اس کی آنکھوں کے سامنے اس طرح آ جائے کہ جس کے ہر ہر انگ سے اللہ کا خوف, خشیت, اس کی محبت چھلک رہی ہو, دین حق, دین حق کا مظاہرہ, اس کی پریکٹیکیبلٹی کا مظاہرہ, اس کی عملیت کا مظاہرہ, یہ ذمہ داری آج اس امت کے سر پہ رکھی گئی اور اس کو اس کردار کے ساتھ دنیا میں بھیجا گیا. اب اس کے لیے ظاہر ہے جب بنی اسرائیل کو آزادی چاہیے تو آپ کو کیوں نہیں چاہیے؟ آزادی چاہیے آپ کو, ہر سطح پہ چاہیے. آج دنیا میں 1.5 ارب مسلمان تقریباً جو اس وقت موجود ہیں, 1.5 ارب یا 1.25 ارب, ان تمام مسلمانوں کو آزادی چاہیے تاکہ وہ رول ماڈل بن سکے. آج چاہیے دنیا کے ان تقریباً 60 کے قریب جو اسلامی ملک ہیں ان کو, ان کی سطح پہ آزادی چاہیے, ان کی تعلیم آزاد ہونی چاہیے, ان کا کلچر آزاد ہونا چاہیے, ان کی تہذیب آزاد ہونی چاہیے, آج وہ آزاد, تاکہ یہ آزادی کے ساتھ کسی امریکہ, کسی یورپ, کسی مغربی طاقت کے پریشر میں نہیں, اس کے ماتحت نہیں, بلکہ صرف اور صرف اللہ کے خوف سے لبریز ہو کر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ کی الفت سے لبریز ہو کر یہ پوری آزادی کے ساتھ دنیا میں وہ کردار ادا کریں کہ جس کی وجہ سے انہیں خیر عموم کہا گیا ہے, اور یہ دنیا کے سامنے ماڈل پیش کریں کہ ہم ہیں اس رنگ کے حامل جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا. یہ آزادی, یہ ایک رنگ کے لیے آزادی ہے, دنیا کے ان تمام رنگوں سے جن کو ہم رنگ سمجھتے ہیں, ذات پات کے رنگ, لسانیت کے رنگ, علاقائیت کے رنگ, جغرافیہ کے رنگ, اپنے اپنے ذاتی رنگ, ان سب رنگوں سے آزاد صرف ایک رنگ میں رنگنے کے بعد دنیا کے سامنے اس طرح آنا ہے کہ جو بھی دیکھے اس قوم مسلم کو تو وہ سمجھ لے کہ اللہ کا دین ہی غالب ہے. اور وہ رنگ کون سا ہے جو یہ بتائے گا کہ اللہ کا دین غالب ہے؟ وہ ہے صبغت اللہ. اللہ نے فرمایا اللہ کا رنگ چڑھا لو, ومن احسن من اللہ صبغہ, اور اللہ کے رنگ سے اچھا کوئی رنگ نہیں ہے. بس یہی وہ اللہ کا رنگ ہے جس کی اس امت کو فکر کرنی چاہیے. ہم جب برے صغیر میں 70 سال پہلے اس سرزمین پر ہم جب یہاں موجود تھے, ہمارے آبا و اجداد, تو اس وقت پاکستان بننے سے پہلے ہم کچھ ایسے حالات کا شکار ہو گئے, ہمیں معلوم ہے کہ ہمارا اقتدار ہمارے ہاتھ سے چھن گیا, ہماری کمزوریوں نے بھی ہمیں بڑا نقصان پہنچایا, حکمران طبقے نے غفلت برتی, اور یہاں کے رہنے والوں نے, یہاں کی عوام نے دین پر کی تعلیمات پہ چلنا چھوڑ دیا, پھر زوال آ گیا, پھر ایک دشمن ہم پہ مسلط ہو گیا, ایک دین کا دشمن, ہماری تاریخ کا دشمن انگریز, وہ آیا اور اس نے آ کے ہم پہ قبضہ جما لیا. اور وہ قوم جس کو ہم نے 1000 سال سے اپنے ماتحت رکھا اور بڑے پرامن طریقے سے چلایا تھا, وہ ہندو اکثریت جس کے مزاج کے اندر ہی سازش اور شرارت کا عنصر پایا جاتا ہے, وہ جو کبھی دل سے کسی کے ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی, وہ قوم جس کے رگ و پے میں نفاق بھرا ہوا ہے, اس قوم کو ہم نے 1000 سال تک اس طرح لگام ڈال کے رکھی کہ ہم نے ان کے ساتھ تمام انسانی سلوک جو تقاضا کرتا تھا اس کے مطابق ان کے ساتھ معاملات کیے, اور انہیں ایک شہری کے طور پر پوری عزت, پورا پروٹوکول دیا, لیکن انہیں اپنے اوپر غالب نہیں آنے دیا, کیونکہ یہ دنیا کے کافرانہ مزاج کی خصوصیت ہے, چاہے وہ ہندوؤں کا مزاج ہو یا عیسائی ہو یہودیوں کا, کافرانہ مزاج کی خصوصیت ہے کہ جب وہ غالب آئے گا تو دوسروں کو یقیناً وہ اس طرح ملیا میٹ کرے گا, ان کا اس طرح استحصال کرے گا کہ انسان اپنی انسانیت, اور انسان اپنی انسانیت
کہ آگے ذلیل و خوار ہو رہا ہوگا, انسان کی انسانیت ذلت و خواری کے راستے پہ جا رہی ہوگی, ظلم ہوگا, بربریت ہوگی. یہی تاریخ ہے. جب بھی کافرانہ مزاج نے انسانوں پہ غلبہ پایا ہے تو نہ کوئی مذہب کی, کسی مذہب کی عزت رہی, نہ کسی قوم کی. فلسطین ہمارے سامنے موجود ہے, کشمیر ہمارے سامنے موجود ہے. ہندوستان میں جب ہمارا دور مغلیہ سلطنت کا زمانہ ختم ہوا تو اس کے بعد جب یہ جو باقی کا عرصہ ہے اس میں جو کچھ ہمارے ساتھ ہوا, مسجدوں میں سور چھوڑے گئے, شدی اور شنتن کی تحریکیں چلی اور بے درے قتل ہوئے, لوگوں کو جبریا ہندو بنایا گیا, مل جبر ہندو بنایا گیا. یہ تاریخ ہے. آج بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے. حالانکہ اب دنیا بہت بدل چکی, اب سیکولرزم کے نعرے بھی لگتے ہیں, جمہوریت کی بات بھی ہوتی ہے, اب تعلیم کی بات بھی ہوتی ہے, مگر اس کے باوجود یہ ذہنیت ہے, کافرانہ ذہنیت کی یہ خاصیت ہے کہ وہ ضرور دوسروں کو ہمیشہ تنگ نظری سے دیکھے گا. آج کوئی اقلیت محفوظ نہیں, اب بھی نہ مسلمان نہ کوئی اور اقلیت, ہر وقت اسے خطرہ ہے, انہیں آزادی نہیں, ان کو ان کے حقوق نہیں مل رہے ہیں. تو اس وقت کیا حال ہوگا جب پاکستان نہیں تھا, جب ہم سب اسی طرح کے ماحول کا شکار تھے؟ ایسے میں آپ کا دین, مذہب, آپ کی آئیڈیالوجی, آپ کی تہذیب, آپ کی اقدار کیا آزاد ہو سکتا تھا؟ اپنی نسلوں کو کیا دے سکتے تھے؟ کچھ نہیں تھا, سب کچھ گروی تھا, سب غلامی کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا. ایک عجیب حبس تھا, بہت خوف تھا. بنی اسرائیل کی جو حالت بتائی ہے, اللہ نے یہاں ظلم جو ان پر تھا, جو ان کے ساتھ سلوک ہوتا تھا, کچھ اسی طرح کے معاملات بڑے صغیر کی سرزمین پہ برپا تھے. یہاں بھی یہاں بھی مارا جا رہا تھا, یہاں بھی ظلم تھا, استحصال تھا, یہاں بھی لوگوں کو قتل کیا جاتا تھا, یہاں بچے کیا بچیاں سب, یہاں چھوٹے بڑے سب, شدی اور شنٹن کی تحریک میں کتنے لوگ مارے گئے. یہاں کوئی بھی آزادی سے اپنے دین مذہب کی بات نہیں کر سکتا تھا, اس کے بعد اس کا انجام بہت خطرناک ہوتا تھا. اور آج بھی احمد آباد اور گجرات اس پہ گواہ ہیں, بے تحاشا لوگوں کا قتل. یہاں چھوٹی چھوٹی باتوں, حقیر قسم کے تقاضوں پر انسانوں کو اس طریقے سے موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا تھا کہ جیسے کسی چیونٹی کو مسل دیا جاتا ہے. یہاں دھرتی ماتا پہ آسی ہوتی ہے تو مسلمان کا خون پلایا جاتا ہے, یہاں گاؤ ماتا کی شان میں کوئی حرف آتا ہے تو اس پر مسلمان کو قربان کر دیا جاتا ہے, یہاں گائے کے پیشاب اور لیت پر ایک انسان کی جان لے لی جاتی ہے. یہ سب کچھ پہلے بھی تھا اور آج بھی ہے. جب آج بھی ہے تو پہلے کتنا تھا, ذرا غور کیجئے. اور پھر ان سب باتوں سے زیادہ خوفناک یہ کہ خدا اور رسول کی شان میں بے باکیاں ہونے لگیں, گستاخیاں ہونے لگیں. یہاں رام اور کرشن کی باتوں کو رائج کرنے کے لیے, اپنے دیوی دیوتاؤں کو مسلط کرنے کے لیے خدا رسول کا مذاق اڑانا شروع کر دیا گیا. ایسی ایسی کتابیں آئیں. آپ کو معلوم ہے غازی علم دین کی تاریخ کس دور کی تاریخ ہے؟ وہ کون تھا بدبخت شخص جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیانک نعوذ باللہ گالی دی اور آپ کی شان میں بکواس کی تھی؟ اس ہندو شخص نے جس کو غازی علم دین نے جس کا کام کر دیا تھا اور جس کے بعد وہ شہید عشق و محبت کی دنیا کا عظیم شہید ثابت ہوا, اس نے اپنی جان دی. یہ سب یہ اسی دور کی تاریخ ہے, غازی علم دین کی تاریخ. اس کو اٹھا کر دیکھیے, اور بہت سے غازی عبد الرشید کی تاریخ. یہ سب کیا تھا؟ یہ اسی دور کی تاریخ ہے. تو یہ وہ لوگ, یہ حالات تھے اس وقت. اس طرح ہمارے عقائد پہ, نظریات پہ, ہماری مقدس شخصیات پہ حملے ہو رہے تھے. اگر پاکستان نہ بنتا تو پتہ نہیں ہمارا اور کیا حال ہوتا, کتنی درگت بنتی, کتنا اور ظلم سہتے آپ, کتنا اور مذاق اڑواتے ہم, کتنی ذلت و خواری ہمیں اور دیکھنی پڑتی. آج 20 کروڑ کی تعداد میں کم و بیش یہ قوم جو آزادی کی فضا میں سانس لے رہی ہے, آج خدا ذوالجلال کا اتنا بڑا کرم ہے اس قوم پر کہ ہمارا دین آزاد ہے, ہمارے ہاتھوں میں محفوظ ہے, ہمارا نظریہ آج ہمارے ہاتھوں میں محفوظ ہے, آج ہمارا علم, ہماری تعلیم, ہمارے ادارے, ہماری خودداری, ہماری ثقافت, ہماری تہذیب, یہ سب کچھ ہمارے ہاتھوں میں محفوظ ہے. اب جو کچھ ہے وہ سب ہمارے ہاتھوں میں ہے. اب ہم اس کے ساتھ اپنے دین, اپنی روایات کے مطابق جس طرح اس کے ساتھ معاملہ کریں گے, ویسے ہی ہم دنیا میں نتیجہ پا سکیں گے. ہمیں ہم پر وہ جبر اب نہیں, لیکن اس کے مقابلے میں
وہ ہمارے بھائی اور بہن جو اس وقت غلامی کے سلسلوں میں اب بھی جکڑے ہوئے ہیں اور جو وہاں رہ رہے ہیں, ان کا اشر کوئی آنکھ کھول کے دیکھ لے. یہاں بیٹھ کر جو اب بھی ہندوستان کی دعائیاں دیتے ہیں اور پاکستان بننے سے پہلے کے دور کو یاد کرتے ہیں, وہ جو ایک جھوٹی تبلیغ کر رہے ہیں, وہ جو قوم کو گمراہ کر رہے ہیں, وہ جو اس پارٹیشن کو صرف ایک لکیر سمجھتے ہیں, وہ جو آزادی کی نعمت سے ابھی تک غافل بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جن کے ذہنوں پہ اب بھی دنیا بھر کی چھاپ لگے ہوئی ہے, آج وہ بیٹھ کر یہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان بنانے سے کیا ہوا اور پاکستان کی آئیڈیالوجی اس کے بارے میں وہ جو شک شبہ پھیلاتے ہیں, آج وہ دیکھیں آنکھ کھول کے کہ اس وقت بھی کشمیر میں اور ہندوستان کی دیگر ریاستوں میں اس وقت بھی مسلمانوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے, کیا یہ ایک ایک لمحہ یہ ہماری آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی نہیں؟ یہ اس وقت ہونے والا ظلم, زیادتی, بربریت, یہ وہاں کی محرومیاں, آج بھی مسلمان اپنے حقوق سے محروم ہیں, آج بھی اعلیٰ عہدوں پر فائز ہونے سے اسے روکا جاتا ہے, آج بھی اس کے لیے ملازمتوں کے دروازے بند ہیں, آج بھی اس کے لیے ملازمتوں کے دروازے بند ہیں, آج بھی وہ آزادی سے سانس نہیں لے سکتا, آج بھی وہ آزادی سے اپنے دین کی بات نہیں کر سکتا, اس پہ بہت سی پابندیاں ہیں, بہت کچھ ہے. تو یہ ہمیں نظر آ رہا ہے اور ظلم ہو رہا ہے. تو دوستو, ہم کیوں اندھیرے میں رہنا چاہتے ہیں اور لوگ کیوں ہمیں اندھیرے میں رکھنا چاہتے ہیں؟ آزادی کی اس نعمت کو نعمت کے طور پر سیلیبریٹ کیوں نہیں ہونے دیتے؟ اللہ نے جب یہ قانون بنا دیا, یہ دین کا اصول کہ جب آزادی ملے تو اسے سیلیبریٹ کرو, اس کی قدر کرو اور اس کا اللہ کا شکر ادا کرو. بنی اسرائیل کو اس کا حکم ملا, پیغمبروں نے یہ بات فرمائی کہ اپنی نعمت کو اس کی قدر کرو, آزادی کی نعمت کو جانو. جب بنی اسرائیل وہ ایک آزادی کی نعمت کی قدر کروائے گئے تو ہمیں بھی ایک عظیم آزادی ملی ہے. ہم نے بھی اپنے دین کو آزاد کیا, ہم نے بھی اسلام کے نام پر یہ وطن حاصل کیا. ہمارا نعرہ یہی تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. اسی نعرے کے کو کامیاب بنانے کے لیے اور اللہ کی تعلیمات پر پوری طرح آزادی سے عمل پیرا ہونے کے لیے ہم نے جد و جہد کی. اور پھر دیکھو, ہم نے کسی بھی قوم سے کوئی کم قربانیاں نہیں دی. دنیا میں آج تک قربانیوں کی جب تاریخ لکھی جائے گی تو ہمارا نام, اس قوم کا, بر صغیر میں رہنے والی اس قوم کا, پاکستان کے لوگوں کا نام بھی سر فہرست لکھا جائے گا. آپ کے آبا اجداد کا نام عظیم قربانیاں دے کر 20 سے 25 لاکھ لوگوں نے اپنا سب کچھ لٹا دیا, قربانیاں دی, جہاں تک کہ اپنی جان کے نذرانے پیش کیے اور پھر اس کے بعد یہ ملک حاصل کیا ہے. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ اگر میں اس کو کہوں کہ آج کے دور میں دنیا کا سب سے بڑا ہولوکاسٹ یہی ہے تو یہ بالکل سچی بات ہے. ہولوکاسٹ جو یہودیوں نے جھوٹا, فریب, دھوکے پہ مشتمل ایک نعرہ لگایا اپنے لیے اور انہوں نے اپنے آپ کو اس کی آڑ میں مظلوم بنا کے پیش کیا, وہ مظلومیت کا جھوٹا نقاب ڈال کے دنیا کے سامنے آئے اور اس کی بنیاد پر دنیا سے انہوں نے ہمدردیاں وصول کی, اپنی مظلومیت کا رونا رو کر اپنے جھوٹے حقوق حاصل کیے اور فلسطین میں بیٹھ کر کے ناجائز قبضہ کیا. یہود ایک جھوٹی تاریخ پر جی رہا ہے, جھوٹے نعرے اور جھوٹی مظلومیت کا نقاب اوڑھ کے دنیا کو بیوقوف بنا رہا ہے, اس کو ہولوکاسٹ کہا گیا. ہولوکاسٹ, سچا ہولوکاسٹ ہمارے ساتھ ہے. یہ پاکستان بنا ہے, اس میں یہاں ہوا ہے ظلم, یہاں ہوئی ہیں زیادتیاں جب لوگوں نے اپنا حق مانگا ہے. 200 سال تک کم بیش یہاں لوگ لٹتے پٹتے رہے, یہاں لوگ مار کھاتے رہے, یہاں پستے رہے سینڈوچ کی طرح. دو قوموں نے ہمیں یہاں پر اس طرح پیس کے رکھ دیا, ایک طرف ظالم سامراج اور دوسری طرف ہندو اکثریت. تو پھر جا کر کے لوگوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں علماء اہل سنت اور مشائخ اہل سنت کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے لوگوں نے آگے بڑھ کر کے پاکستان کی تحریک شروع کی, آزادی کے حصول کے لیے جد و جہد شروع کی. اس کے بعد پھر جو وقت گزرا وہ خوفناک ترین لمحات تھے. اس طرح مار پیٹ, ٹرینیں کی ٹرینیں خون سے لت پت آتی تھی, لاشوں سے لت پت آتی تھی, ٹرینیں پوری پوری بھری ہوئی لاشوں سے. دنیا کی تاریخ میں ایسی مثالیں نہیں ملیں گی, ہزاروں لاکھوں لوگ اس طرح کٹے پٹے پٹے آتے. آج تک وہ خاندان بکھرے ہوئے, اجڑے ہوئے. جرمنی, مشرقی اور مغربی جرمنی الگ ہوئے, دنیا نے اس کو ملا دیا, دنیا نے اس کو ایک کر دیا.
مشرق اور مغرب جرمنی ایک ہو سکتے ہیں، مگر یہاں دیکھو آج کشمیر آدھی برادری وہاں اور آدھی یہاں، ایک بھائی وہاں اور ایک یہاں، مگر دنیا اس کو ملانے کے لیے تیار نہیں، اب بھی یہ حق دینے کے لیے تیار نہیں۔ یہ سلسلہ آج تک جاری اور ساری اس حالت میں ہم ایک ملک حاصل کر کے یہاں تک پہنچے ہیں۔ یہ کتنا بڑا ہولوکاسٹ ہے ہمارے پیچھے، دنیا اس کو کیوں نہیں دیکھتی؟ اور آج ہمارا مورخ اور ہمارا مبصر اور دانشور وہ بیٹھ کر اس کی بات کیوں نہیں کرتے؟ آپ حیران ہوں گے کہ یوم آزادی کے موقع پر یہاں کچھ جو ہندو آبادیاں یہاں موجود تھیں آزادی کے دن 1947 کے دنوں میں، جب یہاں سے کچھ ہندوؤں نے مائگریشن کی، اور ظاہر سی بات ہے کہ کچھ ان کے لیے بھی سخت وقت آیا، لیکن وہ ایک چند مثالیں تھیں، ایک ریئیکشن تھا، کچھ لوگوں نے یقیناً انہوں یہاں سے نکالا ہوگا، وہ یہ علاقے چھوڑ کے گئے ہوں گے۔ مگر یاد رکھنا، ٹرینیں بھر کے نہیں گئیں لاشوں کی، بسیں بھر کے نہیں گئیں، وہ کچھ تھوڑا بہت ضرور ہوا ہوگا، وہ بالکل ہوگا، اس سے کون انکار کر سکتا ہے، اسے کون روک سکتا ہے کہ لاکھوں کسی قتل و غارت گری کے جواب میں اگر کچھ لوگوں کے ساتھ یہاں پر کسی نے زیادتی کی، ہم نہیں کہتے کہ زیادتی کرنا جائز ہے، لیکن اگر ریئیکشن میں کچھ ہوا اور کچھ لوگ یہاں سے گئے ہیں۔ آج حیرت کی بات یہ ہے کہ آپ کا صحافی، آپ کا دانشور ان ہندوؤں کی ترجمانی کرتا ہے، ان کا دکھڑا رو رہا ہے بیٹھ کے، اور وہ یہ بات ہمیں سمجھاتا ہے۔ آج میڈیا پہ بیٹھا ہوا ایک شخص کہ جناب دیکھیے، اگر آپ کے ساتھ کچھ ہوا ان کے ساتھ بھی تو ہوا، اگر آپ کے لوگ مارے گئے تو ان کے بھی مارے گئے۔ اب ان کے آرٹیکل آج کے دن چھاپے جانا اخباروں میں، ان کے آرٹیکل، اور وہ بتائیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا، اب اس میں کتنا سچ اور کتنا جھوٹ کون تصدیق کرے؟ یہ کیا مشن ہے؟ ان ذرا عقل کے دشمنوں، آزادی کے ان دشمنوں سے کوئی پوچھے، ان سے بڑا کوئی دشمن ہے ہمارا؟ ان سے کوئی پوچھے کہ تم ہندوستان جا کر آزادی کے دن جو اتنا بڑا قتل عام ہوا مسلمانوں کا، جو واقعی ایک ہولوکاسٹ اور بہت بڑا ظلم، تم وہاں میڈیا پہ بیٹھ کے ذرا مسلمانوں کا مقدمہ تو لڑو، تم ذرا اتنی بڑی یہ سب واقعیت ہمارے ساتھ ہوئی ہے، زمین ہل گئی، آسمان رو رہا تھا، ذرا یہ آج وہاں جا کے ایک خبر تو چلوا دو اس کی۔ یہ کیسے انصاف پسند آئے ہیں ہمارے ملک کے اندر، یہ کیسے صحافی، کیسے دانشور ہیں، یہ علم و دانش کے ساتھ کیسی ڈس آنیسٹی ہے، یہ قوم کو کس طرح گمراہ کیا جا رہا ہے؟ یہ بہت گمراہ لوگ ہیں، یہ اندر سے بکے ہوئے لوگ ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ ہمارا دشمن جو سرحد سے باہر بیٹھا ہے، شاید وہ ہمیں اتنا نقصان نہیں پہنچا رہا جتنا نقصان یہ ہمارے اندر، سرحد کے اندر ہمارے درمیان بیٹھ کے ہمیں پہنچا رہا ہے۔ یہ کس کا ایجنڈا ہے، کس کا مقدمہ لڑا جاتا ہے اس طرح کی باتیں کر کے؟ انہی دنوں میں ناچ گانوں کی محفلیں سجائی جاتی ہیں، یہ آزادی ہے؟ میڈیا کو ناچنے گانے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے، عجیب عجیب رنگلیاں، سارے گویے، نچیے، کھلنڈرے، وہ سب نکل نکل کے آتے ہیں اور قوم کو ایک راستے پہ چلا رہے ہوتے ہیں، یہ آزادی؟ پھر تبصرے ہوتے ہیں تو ایسے ایسے مبصر، آزاد خیال، آوارہ مزاج مبصر بٹھائے جاتے ہیں جو ہمارے نظریے کو کریدتے ہیں، ہماری تاریخ میں کیڑے نکالتے ہیں، جو ہماری قومی شخصیات کو مشکوک بنا کے پیش کرتے ہیں، جیسے ہم نے آزادی حاصل نہیں کی، کوئی جرم کیا ہے، ہم مظلوم ہو کر بھی مظلوم نہیں بن سکے ان کی نظر میں، وہ اس طرح کے تبصرے کرتے ہیں کہ مظلوم تم نہیں، مظلوم وہ ہیں، ان کے منہ سے نہیں نکلتا، ورنہ وہ صاف کہتے ہیں تم ظالم ہو اور وہ مظلوم ہے۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے، اتنے خوفناک طریقے سے ہو رہا ہے کہ آگے شاید پھر اگر یہی سب کچھ ہوتا رہا اور ہم نے اس کا مقابلہ نہیں کیا، اور اس زہریلی فکر سے ہم نے جان نہیں چھڑائی اپنی اور قوم کو نہیں بچایا، تو کل ہمارا بچہ اپنے اسلاف کو گالی دے گا، اپنی قربانیوں پہ لعنت بھیجے گا، اس ملک کو کوسے گا اور آزادی کو اٹھا کے کچرے کے ڈھیر میں ڈال دے گا، اور صاف کہے گا ہمیں آزادی نہیں چاہیے، اور وہ پیدا ہو گئے ہیں لوگ، پیدا کر دیے گئے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں اس آزادی سے کیا فائدہ، ہم اس سے پہلے بہتر تھے، یہ پیدا ہو چکے لوگ۔ یہ اتنی بڑی تباہی ہے کہ کسی قوم کو
ऊपर से अगर मारना ना हो, ऊपर से हलाक करना ना हो, तो अंदर से अगर ये चीज फैल जाए तो इससे बड़ी हलाकत कोई ना हो। एक एटम बम से बड़ी हलाकत है ये, एक आगो खून पर मुश्तमिल किसी जंग से भी बड़ी जंग है ये वो जंग है जो हमारे अंदर से लड़ी जा रही है, ये वो हलाकत है जो हमारे अंदर फैलाई जा रही है। इसलिए हमें बताना होगा आजादी क्या है, आजादी की कदर। आजादी बाज लोग कहते हैं और उनके अंदाज से ये मालूम देता है कि आजादी नाचने गाने की आजादी है, मीडिया की आजादी यही है। बाज लोग कहते हैं आजादी माल दौलत जमा करने की आजादी है, इन सियासतदानों की हुक्मरानों की आजादी यही है। बाज लोग कहते हैं लिबरलिज्म आजादी है, आजादी का मतलब लिबरलिज्म है, ज़हनी आजादी है, फिक्री आजादी है, आइडियाज की आजादी है। आज दानिशवरों की आजादी यही है, हमारे मुबस्सिर की सहाफियों की, बहुत से सहाफियों दानिशवरों की आजादी इसी माना में पाई जा रही है। और कुछ लोगों ने हर किस्म की बेरारवी फाशी उरियानी इसको आजादी समझा, लिहाजा आज ये हमारे फिल्में गानों में काम करने वाले और ऐशो इशरत कदों के अंदर बैठे हुए खरमस्तियां करने वालों के अंदाज यही बताते हैं कि इनकी आजादी यही है। लोगों ने आजादी अपने अपने तरीके से डिफाइन कर ली है और उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये आजादी नहीं। अगर खुदा की कसम ये आजादियां हमारे पेशे नजर होती तो शायद उस वक्त का एक मुसलमान भी आगे ना बढ़ता और कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना किसी आजादी के उसूल की कोशिश ना करते और पाकिस्तान कभी ना बनता। ये सब वो हैं जो दरअसल कल भी गुलाम थे आज भी गुलाम हैं, ये बजायर आजादी का नाम ले रहे हैं मगर हकीकत में ये वही गुलाम है, ये कल ही की तरह रहना चाहते हैं। आजादी वो है दोस्तों जो दुनिया को पता चले और हमारे दुश्मन के ऊपर वो एक जरबेकारी बन के लगे। आजादी क्या है जो हमने हासिल की, वो आजादी हमारे दीन की आजादी है जहां हमारा दीन आजाद होगा। आजादी असल में क्या थी, हमारे आइडिया की आजादी, हमारी फिक्र की आजादी कि हमारी फिक्र हर किस्म के दुनिया के बातिल रंग से पाक अल्लाह के रंग में रंगी हुई आजादी के साथ अपनाई जाएगी, ये आजादी थी। आजादी हमारी तालीम की आजादी थी, हम आजादी के साथ अपना तालीमी निजाम बना के अपने बच्चों को तरबियत और तालीम से आरास्ता करेंगे। आजादी हमारे कल्चर और सकाफत की आजादी थी जहां हम अपनी अकदार अपने कल्चर अपने समाज पर पूरी आजादी से अमल पैरा होंगे जिसमें अल्लाह की तालीम और रसूल पाक की सुन्नत की झलक होगी। आजादी हमारी तहजीब की आजादी थी जिसमें के अगियार के हर रंग से पाक मुनज़्ज़ा और मुबर्रा हम इस्लामी तालीमात के उसूलों पर एक तहजीब दुनिया के सामने पेश कर सकेंगे, यह आजादी थी। आजादी हमारे इदारों की आजादी थी जहां पर फैसले हम अपनी आजादाना खुद मुख्तराना हैसियत में करेंगे, जो हमारे दीन मजहब मिल्लत के लिए मुफीद होगा वो हम अपनाएंगे उसका फैसला करेंगे और जो हमारे लिए नुकसानदेह होगा उसे तर्क करेंगे, यह आजादी थी। हमने ये आजादी हासिल की है, इस आजादी के लिए कुर्बानी दी है। वो आजादी आजादी नहीं जो नाचने वाले नाच के बता रहे हैं, खेलकूद में पड़े हुए लोग सिर्फ खेलने में लगे इसको आजादी समझ रहे हैं, वो जो हमारा आवारा मिजाज दानिश्वर जिस तरह का लिबरलिज्म की तबलीग कर रहा है इसको आजादी समझा जा रहा है, ये आजादी नहीं है, ये गुलामी है। और जिस तरह हुक्मरानों ने पूरे हाथ दोनों हाथों से आजादी की सर लूटमार मचा रखी है, कौमी खजाने खाली हो कर दिए गए और अपना जाती बैंक बैलेंस बना के दुनिया के अमीर तरीन लोग बनने जा रहे हैं, ये आजादी नहीं, ये लूटमार है, ये बदमाशी है, ये हैवानियत है, ये आवारगी है। आजादी नहीं है, आवारगी है। हमें इस आवारगी से जान छुड़ानी है, हमें अपनी असल आजादी हासिल करनी है, हमें इस शूर को आगे बढ़ाना है। हमारी आजादी क्या है और इस आजादी की राह में इसको जो ट्विस्ट करने वाली चीजें, इसको बिगाड़ने वाली चीजें, इसके इसकी इसके मकसद को बिगाड़ने वाली बातें हैं, उन बातों को हमने एक्सपोज करना है, उन चेहरों को बेनकाब करना है। याद रखिए अपनी गुफ्तगू को का खुलासा मैं इन चंद पॉइंट्स में आपके सामने पेश करता हूं। हमारे लिए हमारी असल आजादी के लिए जो सबसे बड़ी रुकावट और सबसे खौफनाक चेहरे जो इस वक्त हमें दरपेश हैं और जिनसे हमारा मुकाबला है
जो सबसे बड़े हमारे लिए शायद दुश्मन साबित हो रहे हैं इस आजादी के हवाले से, वो तीन किस्म के लोग हैं, वो तीन किस्म के लोग हैं। एक हमारा वो सियासतदान, वो लीडर, वो हुक्मरान जो इस मुल्क को अपना गुलाम बनाना चाहता है, वो जो इस मुल्क को अपनी जात से पहचान करवाना चाहता है, वो अपनी जात को मेयार बनाकर इस मुल्क के ऊपर हावी है। उसके लिए मुल्क कुछ नहीं, कानून कुछ नहीं, आईन कुछ नहीं। एक ये हमारे लिए सबसे बड़ा नासूर। दूसरा हमारा वो फिक्र दानिश, साहिब फिक्र दानिश तबका, जो बनाम नेहाद दानिश्वर कहलाते हैं, हर शोबे के अंदर मौजूद हैं, एजुकेशन से लेकर सहाफत तक और सहाफत से लेकर सियासत तक हर मैदान में सरगरम, वो दानिश्वर, नाम नेहाद दानिश्वर तबका, वो जो ये कहता है कि हम लिबरल हैं, जो लिबरलिज्म पर ईमान रखते हैं, ये सब। दूसरा हमारे लिए बड़ा खतरा, ये है खतरनाक लोग। तीसरा खतरा हमारी आजादी के लिए और हमारे इस मुल्क के लिए, वो रेडिकलिज्म के हामिल और रेडिकलिस्ट अनासिर, जो दीन को, मजहब को दलील के बगैर जबर और तशद्दुद से पेश करना चाहते हैं, जो फिरकावारियत पे यकीन रखते हैं। उसके अंदर वो तमाम अहले मजहब दाखिल होंगे, कौम का ताल्लुक किसी भी फिरके से हो, अगर वो दलील की ताकत पे ईमान नहीं रखते और दीन में जबर और तशद्दुद के कायल हैं, ये हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा है कि इससे मुल्क भी बदनाम, आजादी का भी हाल खराब, और इसके बाद से और बहुत खौफनाक किस्म का नुकसान ये कि दीन इस्लाम भी बदनाम। इसके बाद दहशतगर्दी का इल्जाम, बुनियाद परस्ती का इल्जाम, ये हमारे सर हमें फ्री में मिल रहा होता है। तो ये रेडिकलिस्ट जो दलील की ताकत से बात नहीं करते, बल्कि वो गुलेल की ताकत से बात करते हैं, वो बंदूक की ताकत से बात कर रहे हैं, ये हमारे लिए एक खतरा। तो लिबरलिज्म, रेडिकलिज्म और ये पॉलिटिकलिज्म, ये जो हमारे यहां तीन धारे बह रहे हैं और तीनों की तरफ से जो इस वक्त मुल्क जिन हालात से दो चार हुआ है, इसके बाद ये आजादी हमारी हर आने वाली घड़ी में खतरे से दो चार हो रही है और ये मुल्क मुसलसल कमजोरी की तरफ बढ़ रहा है। कौम स्कैटर्ड हो रही है, बिखर रही है, हमारी इंटेग्रिटी, हमारी सालमियत खतरे से दो चार है इस वक्त। हमें इन तीनों चीजों को कंट्रोल करना होगा, हमें अपनी पॉलिटिकल क़यादत को, सियासी क़यादत को मुल्क के धारे में लाना होगा, कौम की मोहब्बत से, मुल्क की मोहब्बत से मामूर करना होगा, और इन्हें हमें इखलास के मयार के ऊपर परखना होगा। और दूसरा हमारा आजाद ख्याल लिबरल तबका, उसकी तबलीग को रोकना होगा। लिबरल क्लास जो इस वक्त मीडिया पे छाकर, अखबारों पे, मीडिया पे, तालीम में, हर जगह ये पैगाम पहुंचा रही है लिबरल क्लास के, पाकिस्तान आजाद ममलुकत है, लिबरल ममलुकत है, लिबरलिज्म यहां पर होना चाहिए। और कायदे आजम लिबरलिस्ट थे, कायदे आजम आजाद ख्याल थे। ये बहुत बड़ा मनफी प्रोपेगेंडा है कायदे आजम के खिलाफ, ये इस मुल्क की बुनियादों को खोदने के मुतरादिफ है। लिबरलिज्म का तस्वुर भी दूर दूर तक नहीं है हमारी इस आजादी की तारीख में। कायदे आजम की तकरीरें वाजे हैं, लिबरलिज्म का मतलब क्या है, ये धोखा देते हैं। लिबरलिज्म के नाम पर कुछ तशरी ऐसी करते हैं जो सबके लिए एक्सेप्टेबल हो, हमें उस तशरी से इख्तलाफ नहीं होता। अगर कोई ये कहता है कि हमारे हुकूक हैं या जो अकलियतें उनके हुकूक, उनकी इबादतें, उनकी इबादतखाने, इससे किसको इख्तलाफ है। इस हद तक लिबरलिज्म इस्लाम के अंदर काबिल कबूल है, मगर उसके बाद असल लिबरलिज्म यह है कि फिर किसी दीन की बात नहीं होगी, कुरान हो या बाइबल सब बराबर हैं। यह खतरनाक लिबरलिज्म। यहां पर हुकूमत का, रियासत का, सरकारी मजहब, कोई इस्लाम वगैरह कोई चीज नहीं होगी, बल्कि यह आजाद होगा। लिबरलिज्म यहां का मजहब बने, सेकुलरिज्म जैसे दुनिया ने अपनाया इसी तरह हम भी अपनाएं, और आपका सदर, वजीर आजम और आपका चीफ, आर्मी चीफ, उसके लिए इस्लाम की पाबंदी ये भी नहीं होनी चाहिए। इस हवाले से आजादी कोई भी बने, जैसा कि बयानात आप सुनते हैं कि जनाब यहां क्यों नहीं बन सकते, ईसाई क्यों नहीं बन सकते, यहूदी क्यों नहीं बन सकते, हिंदू क्यों नहीं बन सकते, ये लिबरलिज्म, ये खौफनाक लिबरलिज्म जिसके बाद आजादी खत्म, वो जिसके लिए कोशिश की, हम इसको नहीं मान सकते। इस तबलीग को रोकना होगा।
और तीसरा वो जो रेडिकलिस्ट निकल कर आया जिसने मजहब को, फिरके को, मजहब को क्या, फिरके को, अपने फिरके को बंदूक के जोर पे मुसल्लत करने की कोशिश की। वो तमाम फिरके, वो तमाम तबलीगें, वो सारी तहरीकें जिनके मफादात मावराए सरहद जुड़े हों, जो बाहर के इशारों पे चलते हों, जिनके लिए बाहर से असला आता हो, जिनके लिए बाहर से एड आती हो, दूसरे मुमालिक जिनके अंदर इन्वॉल्व हों, इससे हमारे इस आजादी को, इस मुल्क को, इस रियासत को जो नुकसान पहुंचा है वो भी हर एक की आंखों के सामने है। ये हैं वो खतरात जिनसे हम गुजर रहे हैं। अगर हमने इन चीजों को बैलेंस कर लिया और हमने अगर इन मनफी असरात से अपने आप को आजाद करा लिया और हमने अगर इस बात को समझ लिया कि वो कौन सी लाइन और लेंथ है जिसपे चलकर हम मॉडरेट इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बना सकते हैं, एक इस्लामी फलाई रियासत को जन्म दे सकते हैं, एक मोतदिल एतदाल पसंद मुआशरा इस माना में कि आजादी के साथ अपने दीन पे अमल करे, अपने अकदार की बात करे और अपनी तारीख से जुड़ने पे फख्र करे, एक ऐसा मुआशरा कहां से नमूदार हो सकता है, किस सिस्टम से आ सकता है, किस जमात से बरामद हो सकता है, किन लोगों के अंदर से निकल सकता है। तो हमें उन लोगों को समझना होगा, चाहे वो मजहब में हो, चाहे वो तालीम में हो, चाहे वो ऐवानों में हो, चाहे वो फौज में हो, वो जहां भी हैं, ये मॉडरेट मोतदिल मिजाज तबका ये जब तक जमा नहीं होगा और किसी एक प्लेटफॉर्म पर मुत्तफिक नहीं होगा, उस वक्त तक हम इन तमाम खतरनाक लहरों से नजात नहीं पा सकेंगे, हम इन खौफनाक किस्म की साजिशों से निजात नहीं पा सकेंगे। हमें ये करना पड़ेगा, हमें ऐसे लोग अनासिर चुनना पड़ेंगे उस तरह जिस तरह के कोई जमीन में रेत में मिले हुए सोने के जर्रों को चुनता है। अब ये नौबत आ चुकी कि हमें इस तरह नहीं मिलेंगे लोग, हमें चुनना पड़ेंगे, हमें देखना होगा कि हम कहाँ खड़े हैं और कौन इस वक्त इस मुल्क के साथ चलने वाला और कौन इस मुल्क को नुकसान पहुँचाने वाला, कौन सी फिक्र, कौन सा लिटरेचर, कौन सी तालीम, कौन सा इदारा इस मुल्क का साथ दे रहा है और कौन इसकी बुनियादों को खोद रहा है। तो ये फ़र्क हर एक लिए करना ज़रूरी हो गया। अब इस कदर मिलावट हो गई है, इस कदर साजिशें आम हैं। अल्लाह ताला हमें इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपनी हकीकी आज़ादी हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। हमें इस पर आज पाकिस्तान के इस उसूल पर, इसने हुसूल आज़ादी की इस नेमत पर शुक्र जो हम कर रहे हैं, हमें इस पर यकीन है कि हम एक इबादत से गुजर रहे हैं। ये पाकिस्तान, ये इस्लामी रियासत है, इसका जिक्र ये भी इबादत है और इसका शुक्राना ये एक इबादत है। आज़ादी की नेमत ये अल्लाह की अजीम नेमत है, इसलिए इस किस्म की महफिलों को शादाबाद रहना चाहिए। इसलिए हमारी इस मस्जिद ने ये प्रोग्राम शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल भी हुआ, इस साल भी ये प्रोग्राम आपके सामने हर साल करेंगे। आप भी अपने अपने हलकों में, फोरम पे जाके, स्कूलों में, कॉलेजों में इस आज़ादी के पैगाम को पहुँचाइए और ये हकीकत बताइए जो यहाँ बताई गई है, जो असल हकीकत है कि हम असल में क्या थे और आज़ादी क्या थी, हमारी जिद्दोजहद क्या थी। नाचने गाने की चीज़ें जो स्कूलों में राइज हो रही हैं, इससे कुछ नहीं होने वाला। असल चीज़ पैगाम है, जहन साजी है और तारीखी हकायक हैं, वो पेश करना ज़रूरी है। अल्लाह ताला हमें अपनी तारीख को समझने की और उसके तकाज़ों के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।